وجزاهم بما صبروا جنة وحريرا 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 الله وجزاهم بما صبروا جنة وحريرا آگے ہو جاؤ تم بھی پڑھو گھر کوشش کرو وجزاهم بما صبروا جنة وحريرا الله الله حبيبي والله جدا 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 ما شاء الله ایک دفعہ پھر اٹھاؤ تم پڑھو پہلے وجزاهم بما صبروا جنة وحريرا ہاں جنت والوں کو جو بدلہ دیا جائے گا ان کے صبر کی وجہ سے کیا ہوگا جنت وحریرا باغات ہوں گے اور ریشم کے لمل کو ساتھ دیں گے وجزاهم بڑے بڑے کی بڑی جزا ہوگی نا وجزاهم بما صبروا جنة وحريرا جی اقرا وجزاهم بما صبروا جنة وحريرا الله ما شاء الله من لم يتغن بالقرآن بس قرآن جو ہے نا وہ خوبصورت پڑھنا چاہیے اس میں لوگ سمجھتے ہیں کہ تکلف کیا جا رہا ہے تکلف کہاں ہو رہا ہے یہ تو جذبات ہیں اللہ کا قرآن ہے لوگوں کی جو شعراء کی شعروں کو بڑا خوبصورت کر کے پڑھتے ہیں اور کوشش کر رہے ہیں اور ریاضتیں کر رہے ہیں کیا ہم اللہ کے قرآن کے لیے بیٹھ کس طرح نہیں کر سکتے ضرور کرنا چاہیے
کہ اور یقین جانیے کہ جس وقت یہ پڑھا جا رہا ہوتا ہے میں واللہ قسم کھا کر کہتا ہوں ایک شان ہی الگ ہوتی ہے اس وقت پڑھنے کی.